नाज़रीन, सदर डॉक्टर आरिफ अलवी से वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना सेनेटर मोहम्मद इसहाक डार ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। इस मुलाकात में वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना ने सदर मुमलिकत को मुल्क की मजमूई इक़्तिसादी और मालियाती सूरत हाल पर ब्रीफ किया। ईवान सदारत में वज़ीर ख़ज़ाना सेनेटर मोहम्मद इसहाक डार की मुलाकात हुई है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी से वज़ीर ख़ज़ाना ने पाकिस्तान की आवाम बिलखुसूस मुल्क के महरूम इलाकों की गैर मराज याफ्ता आबादी और सैलाब मुतासरीन को रिलीफ फराहम करने के लिए हुकूमत की जानिब से किए गए मुख्तलिफ इक़दामात से सदर डॉक्टर आरिफ अलवी को आगाह किया। मुलाकात के दौरान ख़जाना और मईशत से मुतल्लिक़ उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। नाज़रीन, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का कहना है कि आर्मी चीफ की तैनाती कानून के मुताबिक वज़ीर आज़म करेंगे। तैनाती के मामले को सियासी बनाने से इदारे को नुकसान पहुंचेगा। अपने एक बयान में आसिफ अली जरदारी का कहना था कि पाक आर्मी में प्रमोशन के निज़ाम पर मुकम्मल यकीन रखते हैं। तमाम 3 स्टार्स जनरल्स बराबर हैं और आर्मी की सरबराही के वो मुकम्मल अहल हैं। और वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ये कहते हैं कि वज़ारत ख़ारजा संभालने के बाद एक असूल रखा कि हर मुल्क से बाइज़्ज़त तरीके से राब्ता रखा जाए। जिस तरीके से पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी को लेकर बढ़ रहे हैं, इसका मुस्बत असर हुआ है। हमें ऐसी हुकूमत मिली जहां मुल्क डिफ़ॉल्ट के खतरे में था। चैलेंजेस दरपेश हैं जिनसे मिलकर निमटना है। इसी हवाले से मज़ीद तफसील क्या है, बता रहे हैं ज़िशान अली भट्टी। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने वज़ारत ख़ारजा में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि ख़ारजा पॉलिसी से मुतल्लिक हमें चैलेंजेस का सामना था, इसमें बेहतरी के लिए काम कर रहे हैं। पिछले 5 से 6 माह की ख़ारजा पॉलिसियों के बाइस मुल्क को फ़ायदा हुआ है। हमारा जो प्रायोरिटी होगा, हमारा जो फोकस होगा, वो पाकिस्तान का अपना इंटरेस्ट को आगे रखना, मगर हर मुल्क के साथ एक इज़्ज़त के साथ इंटरैक्ट करना, म्यूचुअल रिस्पेक्ट के साथ इंटरैक्ट करना, हम्बल तरीके के साथ इंटरैक्ट करने से हम अपने अवाम के मुफाद के लिए, अपने मुल्क के मुफाद के लिए ज़्यादा हासिल कर सकते हैं। वज़ीर ख़ारजा ने मज़ीद कहा कि पाकिस्तान और अमेरिका ने कई मुश्तरका अहदाफ हासिल किए हैं। जब वज़ीर ख़ारजा का ओहदा संभाला तो पाकिस्तान और चीन के दरमियान मामलात पर काम किया। हमसाया मुल्क का जो दोस्ती है और जो साथ है उस पर काम किया है, लेकिन जो हमारा एक और तारीख़ी दोस्त रहा है पाकिस्तान का, वो अमेरिका रहा है। जो हमने मिल के मेहनत किया है, मिल के काम किया है, तो दोनों ममालिक ने काफ़ी कुछ हासिल किया है। वज़ीर ख़ारजा ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान से मुतालिक बात करते हुए कहा कि उन्होंने नया यू टर्न लिया है। इमरान खान की लेटेस्ट यू टर्न है, उसको हम वेलकम करते हैं। और जैसे खान साहब ने पहले भी कहा है कि कुछ यू टर्न्स अच्छे होते हैं, तो ये यू टर्न भी अच्छा है। ना कल कोई अमरीकी साजिश था, ना आज कोई अमरीकी साजिश है, और बहुत ही अच्छी बात है कि खान साहब इस बात से भी मुकर चुका है। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो का कहना था कि हम एड नहीं ट्रेड चाहते हैं, अब भी इसी मौक़िफ़ पर कायम हैं। ज़िशान अली भट्टी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। कौमी असम्बली में बच्चों के हकूक़ को यकीनी बनाने के लिए करारदाद मुतफ़क्का तौर पर मंजूर हो गई। करारदाद में जोर दिया गया है कि बच्चों की बेहतर नशोनुमा, आगे बढ़ने के लिए मुनासिब मौक़े की फराहमी और बच्चों के खिलाफ होने वाले जराइम के खात्मे के लिए कानून साजी की जाए। इजलास की तफसील बता रहे हैं रिजवान आरिफ। कौमी असम्बली में मुतफ़िका तौर पर मंजूर होने वाली करारदाद में कहा गया है कि बच्चों को तालीम, सेहत, जबरी मुशक्कत, जिनसी इस्तेहसाल, नशोनुमा और उनके बुनियादी हकूक़ की फराहमी आईने पाकिस्तान के मुताबिक यकीनी बनाई जाए। मौसमियाती तब्दीली से आने वाली तबाहियों से 1 करोड़ 60 लाख बच्चे मुतासिर हुए। बच्चे कौम का मुस्तकबिल हैं, उनकी बेहतर नशोनुमा की जिम्मेदारी अदा करना होगी। वक्फे सवालात में वफाकी वज़ीर मुर्तज़ा जावेद अब्बासी ने ऐवान को बताया कि सैलाब से जाँ बहक होने वाले तमाम अफराद को मुआवजा अदा कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि बहाली के कामों के लिए सिर्फ चंद इजला जहाँ पानी अब तक खड़ा है, वहां नुकसान का तखमीना लगाना बाकी है। वफाकी वजीर सैयद नवीद कमर ने बताया कि हमारे तजारती हुजम में गुज़श्ता चंद सालों की निस्बत इजाफा देखने में आया है। ईरान के साथ तजारती हुजम बढ़ाने में अमरीकी पाबंदियां हायल हैं। वजीर मुमलिकत खजाना आयशा गौस पाशा ने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक कोरोना की वजह से 9 लाख अफराद खतरे गुर्बत से नीचे चले गए हैं। पाकिस्तान में भी कोरोना के असरात वाज़ेह हैं। बहुत से लोगों को नौकरियों से हाथ धोना पड़े। इस मसले पर काबू पाने के लिए कोशिशें कर रहे हैं। ज़रूरी पैकेज इसी सिलसिले की एक कड़ी है। ईवान में सेवन शरीफ के करीब कौमी शाहराह पर बस हादसे में जाँ बहक होने वालों और जख्मियों
जख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ कराई गई। कौमी असम्बली का इजलास पीर की शाम 5 बजे तक मुलतवी कर दिया गया। रिजवान आरिफ, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। और नाज़रीन, हुकूमत दूसरे बहुत से मनसूबों के साथ साथ बच्चों के हुकूक के लिए भी काम करने में संजीदा है। बच्चे अपने हुकूक का खुद दिफा नहीं कर सकते। कम उम्री और किसी और के कंट्रोल में होने के बायस वो आसान टारगेट होते हैं। बच्चों के हुकूक की फराहमी के लिए हमें इनफरादी और इज्तमाई तौर पर कोशिशें करना होगी और इस ज़िम्मे में हर एक को अपना किरदार अदा करना होगा। इस्लामाबाद में बच्चों के हकूक पर पार्लिमानी कॉकस का पहला इजलास कल हुआ था, जिसकी सदारत महनाज अकबर अजीज ने की थी। उन्होंने कहा कि बच्चों के हकूक के खिलाफ वर्जियों और ख़ास तौर पर ऑनलाइन हरासगी के वाक़यात में इजाफा हो रहा है, जो इंतहाई तशवीशनाक है। कॉकस बच्चों के हकूक की खिलाफ वर्जियों और ऑनलाइन हरासगी के वाक़यात की रोकथाम पर खुसूसी तवज्जो देगी। बच्चों के हुकूक के लिए काम करने में संजीदगी का मुजाहरा मौजूदा हुकूमत की जानिब से। बच्चे अपने हुकूक का खुद दिफा नहीं कर सकते। कम उम्री और किसी और के कंट्रोल में होने के बायस बच्चों को आसानी से टारगेट किया जा सकता है और दौर जदीद में जहां मुख्तलिफ सहूलियात हैं वहां पर इंटरनेट और साथ साथ ऑनलाइन की जितनी भी फैसिलिटीज़ हैं इनका भी गलत इस्तेमाल करते हुए बच्चों को हिरासा करने के वाक़यात में इजाफा हो रहा है और बच्चों को आसानी से टारगेट किया जा रहा है। तमाम बच्चों के हुकूक की खिलाफ वर्जियों की रोकथाम के लिए और ख़ास तौर पर ऑनलाइन जो हिरासगी के वाक़यात हो रहे हैं उनको ख़त्म करने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। इसी पर बात करेंगे रुकन कौमी असम्बली और चेयरपर्सन कॉकस महनाज अकबर अजीज साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया महनाज अकबर अजीज साहिबा। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम मैम। बहुत ज़बरदस्त आज एक करारदाद भी मंजूर हुई है कौमी असम्बली में और साथ ही साथ जो कल इजलास हुआ कॉकस के हवाले से वो भी बहुत खुशाइंद है। बच्चों के हुकूक को लेकर ख़ास तौर पर वो तमाम बच्चे जो किसी और के कंट्रोल में होते हैं। जी जब हम बच्चों की बात करते हैं तो वो बच्चा जो होता है पैदाइश से लेके 18 साल तक, जब तक से वो मेजॉरिटी यानी अडल्टहुड जो हम कहते हैं जब वहां तक नहीं पहुंच जाता, तो बच्चों की मद में भी 2-3 किस्म की उम्रें हैं। बच्चे छोटे बच्चे तो हमारे मैं अपनी पोजीशन थोड़ी सी बेहतर कीजिएगा, आवाज में कुछ डिस्टॉर्शन महसूस हो रही है। अच्छा अभी ठीक है जी हाँ। तो मैंने ये महसूस किया कि पार्लियामान में बच्चों की बात नहीं होती और सिर्फ हम एक बच्चे को इंसान मानते हैं जिस दिन वो वोट देने के काबिल होता है। तो पिछले 4 साल में हमारी हुकूमत ने, मैंने खुद बहुत से बिल्स पास कराए। एक प्रोहिबिशन ऑफ कॉर्पोरल पनिशमेंट था जिसका मार वार जो होती है जो सारी इंस्टीट्यूशंस में, उसका खात्मा। फिर डोमेस्टिक वर्कर्स बिल के 14 साल से कम उम्र के बच्चों को आप नहीं रखेंगे। और उसके अलावा फिर ये कॉकस बनाया। ये कॉकस बनाने में स्पीकर साहब का बहुत हाथ है। जब 75वीं हमने डायमंड जुबली मनाई पाकिस्तान की, तो हमने बच्चों की पार्लियामेंट भी करवाई माइनॉरिटीज वगैरह के साथ, और बच्चों ने फिर ये करारदाद दी कि जी हमें भी आप इसमें शामिल करें। तो देखिए हर चीज में जो भी हर एंगल है जिसकी हम बात करते हैं, पार्लियामान में बात करते हैं, मैं इलेक्टेड हूँ, हम इलेक्ट होके आते हैं, तो बच्चे तो नंबर 1 प्रायोरिटी पे होने चाहिए ना। एजुकेशन, हेल्थ, फिर जो आजकल सियासी एक माहौल बना हुआ है, दिमाग खराब हो रहा है बच्चों का, स्कूल बंद हो रहे हैं, मतलब एक हेल्दी और हैप्पी एनवायरनमेंट नहीं उनको हम दे सक रहे हैं। फिर फ्लड वाले बच्चे, फिर कोविड वाले बच्चे, फिर इम्यूनाइजेशन, फिर इतनी चीजें हैं जो एक अगर स्टेट जो है हमारी रियासत है वो फुलफिल ना करे बच्चों के हवाले से, तो एक बच्चे की जिंदगी खराब हो सकती है या कई बच्चों की जिंदगी खराब हो सकती है। तो आहिस्ता आहिस्ता करके आज का बहुत अच्छा रहा हमारा। आज हमने ग्लोबल चिल्ड्रंस डे मनाया, 20 तारीख को होता है, हमारी संडे है यहाँ पर 20 तारीख को, तो हमने आज मनाया वो। और उस पे तकरीबन कोई 400 एफडी से बच्चा आया, एफडी के स्कूल से, और बड़ी उन्होंने खुशी महसूस की। वो पहली दफा पार्लियामान में आए थे और मैंने स्पीकर साहब से बात की है कि इसको अब हम एक जो है वो एक रेगुलर फीचर बना लें कि जो जरा बड़े बच्चे होते हैं वो हमारे पास आ जाए करें। हेलो
मैना साहबा, ये जो आपकी जो काविशें हैं यकीनन ये काबिल सताइश हैं और हम पुरुमीद हैं कि आने वाले वक्त में हम इसके ज़बरदस्त असरात भी होता देखेंगे। हमारी तो तमाम तर तवक्कुआत आप जैसे लोगों के साथ ही जुड़ी हुई हैं। बच्चों के हवाले से जब हम बात करते हैं, चाइल्ड राइट्स के हवाले से बात करते हैं, तो चाइल्ड लेबर एक बड़ा तकलीफ दे इशू है। ख़ासतौर तरक्की पजीर मुल्कों की बात करें तो ज़ाहिर गरीब वालिदैन हैं, कम उम्र में बच्चों को काम धंधे पर लगा देते हैं। इसकी हौसला शिकनी कैसे की जाए और ऐसे वालिदैन को सपोर्ट करने के लिए आप क्या समझती हैं, क्या किया जाना ज़रूरी है, कौन से इकदाम हैं जो उठाए जाने ज़रूरी हैं? देखिए, हमारे यहाँ फैमिली साइजेस अगर रूरल एरियाज में देखें जहाँ चाइल्ड लेबर होता है, या पुअर अर्बन सेंटर्स में जहाँ चाइल्ड लेबर होता है, मतलब लोग अपने बच्चों को बाकायदा से लेके आते हैं घरों में नौकर रखवाने के लिए, और बॉन्डेड लेबर होता है ना, 6-6 महीने की तनख्वाह लेके चले जाते हैं, और जो भी आप तरीकाकार करें। तो चाइल्ड लेबर जरूरी नहीं है कि वो एक भट्टे पे ही काम हो रहा हो, ईंटों के भट्टे पे काम हो रहा हो, बहुत से काम करवाए जाते हैं बच्चों से। माइनिंग में होता है, मतलब बहुत और लेबर, हार्ड लेबर होता है। तो एक ज़माने में बहुत काम हुआ जब कारपेट इंडस्ट्री में था। फिर उसके बाद आपको याद होगा कि फुटबॉल में काफ़ी बात हुई कि जी फिर बाहर से, क्योंकि हमारी फुटबॉल्स बाहर जाती हैं, तो वो इंटरनेशनल प्रेशर था, फिर वो बच्चों को उसमें से निकाला गया फुटबॉल बनाने में से। तो अब ये है कि देखिए फैमिली साइज बहुत बड़ा है ना, और ये बहुत सी तरीके से इसको हमें, एक तो ये हमें अपनी जो पॉपुलेशन है उसके ऊपर नजरसानी करनी होगी, मुतअद्दिद हुकूमतों को, मुतअद्दिद पार्टीज को, ये एक पार्टी या एक हुकूमत नहीं कर सकती। दूसरी बात ये है कि हमने बहुत सी अहम स्कीम्स चलाई कि बच्चों को आप पैसे दे दें, एक जो है ना वो स्टाइपेंड दे दें कि वो जाके अपने स्कूल में पढ़ लें, और वो स्टाइपेंड वो अपने वालिदैन को दे दें। इस तरह की कोई चीज हमें करनी पड़ेगी, वरना तो चाइल्ड लेबर इतनी गुर्बत में रोकना बहुत मुश्किल है। जो मुल्क के हालात जा रहे हैं, ये तो बढ़ेगा, ये घटेगा नहीं। तो हमें ये बहुत सी स्कीम्स की नजरसानी करनी होगी, क्योंकि हमने अपने बच्चों को बचाना है इन हालात में। मैडम, हम देख रहे हैं जिस तरह से आपने बात किया बच्चों की नशोनुमा के हवाले से, उनकी जिस्मानी सेहत के हवाले से, खुराक के हवाले से, और जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं साथ साथ उन्हें महफूज रखने के लिए भी एक बहुत बड़ा अलमिया है मेंटल हेल्थ के हवाले से। पेरेंट्स की लड़ाई हो, वो किसी भी तबके से ताल्लुक़ रखते हों, अमीर हों, गरीब हों, मिडिल क्लास हों, उनकी वजह से भी बच्चों की जहनी सेहत पर बहुत ज़्यादा असरात पड़ते हैं। तो क्या मगरबी ममालिक की तरह ऐसा मुमकिन नहीं है कि हम कोई ऐसा सिस्टम बनाएं जिसमें बच्चे इस तरह की शिकायत कर सकें, एटलीस्ट वो अपने वालिदैन के खिलाफात की वजह से वो सफर ना करें? देखिए, ये तो बड़ा हम तो बेसिक नीड्स ही नहीं अभी तक बच्चों की पूरी कर सके। मगर मैं इधर आपके फोरम के जरिए ये इस्तदा कर सकती हूँ पेरेंट्स को, ना सिर्फ ये कि जो शहरों में रहते हैं बल्कि देहातों में रहते हैं, और टाउन्स वाले जो होते हैं ना, वो सबसे सख्ती में होते हैं, जो नौकर पेशा होते हैं, कि मैं उनको इस्तदा कर सकती हूँ कि बच्चों की जो अर्ली ईयर्स होते हैं या जो बचपन होता है, वो बहुत खराब होता है माँ बाप के लड़ने से। और देखिए ये लड़ाइयाँ बढ़ रही हैं क्योंकि महंगाई बढ़ रही है, पूरा नहीं पड़ता। तो ये वालिदैन को इस्तदा की जा सकती है। लेकिन ये कि अगर मैं आपके साथ हाँ में हाँ मिला के ये कहूँ कि हाँ जी ज़रूर है कि जी मगरबी अंदाज में, तो आप अगर मगरबी ममालिक को देखें तो उनकी बड़ी पॉपुलेशन कम होती है और रियासत ये काम कर सकती है। हमारे यहाँ ये काम नहीं हो सकता। हम डायरेक्टली पेरेंट्स को रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि वो ना करें इस तरह। बिल्कुल ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया रुकन कौमी असम्बली बेनहाज अकबर अजीज साहब, आप हमारे साथ मौजूद रही, कॉकस की चेयरपर्सन है। यकीनी तौर पे आपका किरदार, आपकी एफर्ट्स और जो आपकी इस तरफ तवज्जो है, यकीनी तौर पे ये बहुत ज़रूरी है। और जिस तरह से आपने बात की कि जो आबादी है जिस अंदाज में वो बढ़ रही है, उसको भी देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस तरह से जो हुकूक की पामालियाँ हैं वो होती रहेंगी जब तक हम अपनी आबादी की तरफ भी फिक्रमंद नहीं होंगे, क्योंकि वसाइल हमारे महदूद हैं, हमारे पास इतने ज़्यादा वसाइल नहीं हैं कि एक एक बच्चे के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया जा सके। लिहाजा ये भी देखना होगा कि हम किस तरफ जा रहे हैं, और हमें सबको मिलजुल कर ही ये तमाम एफर्ट्स करने हैं। न्यूज़ एट 6 में वक्त हुआ एक ब्रेक का, हाजिर होते हैं ब्रेक के बाद। हमारा रहबर सबसे बेहतर, ठंडे को ठंडा और गरम को रखे गरम। फ्रॉम द हाउस ऑफ ईगल स्टार एंड रहबर।
नेगोशिएशन करने के बाद 2500 रुपए फी बोरी डीएपी की कीमत उनसे कम करवाई गई है। पहले तकरीबन आप जानते हैं 14,000 रुपए थी, अब 11,250 रुपए फी बोरी होगी। मेरा इरादा है कि ये 58 अरब रुपए जिन्होंने कम करवाए हैं उन वज़राओं और सेक्रेटरीज को बाकायदा पब्लिक रिकग्निशन दी जाएगी, ताकि कौम को पता चले कि ये कौम का पैसा किसान को किस तरह खुशहाल किया जा रहा है। अब वो पैदावार बढ़ाएगा, पर एकड़ यील्ड बढ़ेगी और कितना मुल्क को फ़ायदा होगा। नाज़रीन, बैनुल-अक़वामी दिफाई नुमाइश 2022 एक्सपो सेंटर कराची में इख्तिताम पजीर हो गई है। नुमाइश में 64 ममालिक के गैर मुल्की मंदूबीन ने शिरकत की। दिफाई नुमाइश में पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री, हैवी इंडस्ट्रीज, टेक्सला, मुख्तलिफ मकामी कंपनीज का असलहा, हथियार और दीगर जंगी साजो सामान नुमाइश के लिए रखे गए थे। नुमाइश में मुख्तलिफ 30 से ज़्यादा याददाश्तों पर दस्तखत भी हुए हैं, जिनमें सामान हर्ब की एक्सपोर्ट और बड़े पैमाने पर तैयारी से मुतालिक मामलात तय किए गए। दिफाई नुमाइश आइडियाज़ 2022 में जदीद ड्रोन्स, क्रूज मिसाइल, ऑटोमेटिक और सेमी ऑटो गन्स, छोटे साइज की राइफल्स के अलावा टैंकर्स, बंकर्स और खुदकार रोबोट भी रखे गए। नुमाइश की खास बात मसनूई ज़हानत को भी मुतारिफ कराया गया, जिसमें अस्करी साजो सामान और जंगी हथियारों की तैयारी भी शामिल है। इख्तितामी तकरीब से खिताब करते हुए दिफाई पैदावार के वफाकी वज़ीर इसरार तरीन ने कहा कि नुमाइश का 40,000 से ज़ायद बैनुल-अक़वामी वफूद ने दौरा किया है। उन्होंने कहा कि इस नुमाइश से दिफाई पैदावार की सनत को फ़रोग़ हासिल होगा। तकरीब से खिताब करते हुए DGTPU मेजर जनरल आरिफ मलिक ने कहा कि इस नुमाइश का कामयाब बनाने पर तमाम एग्जिबिटर का शुक्रिया अदा करते हैं। नाज़रीन, आइडियाज़ नुमाइश के जरिए पाकिस्तान की दिफाई पैदावारी सलाहियत को बेहतरीन अंदाज में उजागर किया गया है। फ़िज़ाई हदूद को महफूज बनाने के लिए नेस्टिब की जानिब से मकामी सतह पर तैयार की जाने वाली टेक्नोलॉजी न सिर्फ मुल्की बल्कि गैर मुल्की मंदूबीन को भी अपनी तारीफ मुतवज्जे कर रही है। मज़ीद तफसील बताएंगे ज़मीर अब्बास। पाक फिजाइया के लिए मकामी सतह पर दिफाई टेक्नोलॉजी तैयार करने के लिए बनाया गया इदारा नेशनल एरोस्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी पार्क ने कई ऐसे जदीद आलात और लेटेस्ट सॉफ्टवेयर तैयार किए हैं जो दुश्मन के हमलों से महफूज बनाने और इनकी निगरानी के लिए बहुत मौसर हैं। पाकिस्तान सेल्फ इंडिजनाइजेशन एयरक्राफ्ट डिजाइन एंड डेवलपमेंट में इट इज़ फार अहेड देन वेरी कंटेम्प्रेरी एयर फोर्सेस। इस डिजाइन एंड डेवलपमेंट लैंडस्केप के ऊपर हम अनमैन्ड और मैन्ड एयरक्राफ्ट दोनों की डिजाइन डेवलपमेंट के ऊपर जा रहे हैं। आइंदा की जो जंग है वो इतनी ज़्यादा इंफॉर्मेशन और इंटेलिजेंस स्पेसिफिक है, हम जब तक अपने सिस्टम्स खुद नहीं बनाएंगे हम ये कॉन्फिडेंस नहीं गेन कर सकेंगे कि हमारे सिस्टम्स सेफ़ हैं। हम अब इस पोजीशन में आ गए हैं कि बहुत सारी सिस्टम्स और प्रोडक्ट्स जो कि हम पहले फॉरेन कंपनी से प्रोक्योर करते थे, अब उससे कहीं कम कीमत पर हम इंडिजिनसली डेवलप कर लेते हैं। जंगी जहाजों के पायलट्स की इब्तदाई तरबियत के लिए बनाए गए जदीद सिमुलेटर पायलट्स की पेशा वराना सलाहियतों को बेहतर बनाने में मुआवन साबित हो रहे हैं। दिस इज KE-03 एयरक्राफ्ट ऑफ पाकिस्तान एयरफोर्स। हमने इसका जो सिमुलेटर है ये हमने इंडिजिनियस डेवलप किया है। पर्टिकुलरली दिस वेरिएंट का सिमुलेटर अभी करंटली दुनिया में एग्जिस्ट नहीं करता। एक एयरक्राफ्ट को रन करना और एक सिमुलेटर को रन करना, इसमें ऑलमोस्ट 90% आपके पास एक बचत होती है। दौरे हाजिर की जरूरियात के मुताबिक सर्वेलेंस के लिए ड्रोन्स हों या फिर दुश्मन के जंगी तैयारों के दरमियान कम्युनिकेशन को जैम करने की जदीद मशीनरी, अब ये सब पाकिस्तान में मकामी सतह पर तैयार किए जा रहे हैं। दिफाई पैदावार हो या एडवांस टेक्नोलॉजी, खुद इन्हिसारी ही पायदार तरक्की की जामिन है और पाकिस्तान की काविशें काबिल फ़ख्र हैं। ज़मीर अब्बास नकवी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के तैयार करदा छोटे हथियार भी दिफाई नुमाइश में दुनिया भर से आए हुए वफूद की तवज्जो का मरकज बने। नवाब अली शाह से तफसील जानते हैं।
بین الاقوامی دفاعی نمائش آئیڈیاز 2022 میں پاکستان نے اپنے بنائے ہوئے انتہائی پائیدار اور جدید چھوٹے ہتھیار بھی دنیا کے سامنے نمائش کے لیے پیش کر دیے ہیں۔ سرکاری سطح پر پاکستان میں بننے والے یہ خوبصورت چھوٹے ہتھیار خاص طور پر نشانے بازی کے کھیلوں اور شکار کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ ہم نے MP5 سب مشین گن کو سیمی آٹومیٹک کر کے بنایا اور یہ بڑا پاپولر ویپن ہے۔ اس کی رینج جو ہے نا 100 میٹر ہے۔ اس کو ہم ہنٹنگ پرپز کے لیے کمرشلی بھی سیل آؤٹ کر رہے ہیں اور ایون انٹرنیشنل مارکیٹ میں یہ بڑا پاپولر ہے۔ ایون ہم USA کو بھی ایکسپورٹ کر رہے ہیں۔ مور دین 40 کنٹریز ہیں جن میں ہم لوگ سیل آؤٹ کر رہے ہیں۔ پاکستان چھوٹے ہتھیاروں میں مختلف کیلیبر کی رائفلز، بندوقیں، پسٹلز اور آٹو اور سیمی آٹومیٹک رائفلز کے ساتھ ساتھ ایمونیشن میں مختلف کیلیبر کی گولیاں اور کارتوس بنا کر دنیا بھر میں پہنچاتا ہے۔ ہمارے جو بڑے پاپولر ایمونیشنز ہیں وہ 7.62x39 جو ہیں اور 5.56 ایمونیشن، 308 ہنٹنگ ایمونیشن، 9mm ایمونیشن، یہ ایسے ایمونیشنز ہیں جو کہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کو میٹ کرتے ہیں اور نہ صرف پاکستان کے اندر بلکہ پاکستان سے باہر بھی ان کو پسند کیا جاتا ہے۔ 3 دن سے جاری آئیڈیاز 2022 نمائش میں دنیا بھر کے زیادہ تر وفود نے پاکستان کے بنائے گئے بڑے ہتھیاروں کے ساتھ ساتھ چھوٹے ہتھیاروں کی تعریف کی ہے اور ان کی خریداری میں بھی دلچسپی ظاہر کی ہے۔ پوری دنیا میں گن لورز کی ایک بہت بڑی تعداد موجود ہے۔ کوئی شک نہیں کہ پاکستان میں بننے والے چھوٹے ہتھیار دنیا میں اپنی جگہ بنا لیں۔ POF کے اسٹال سے PTV نیوز کے لیے نواب علی شاہ۔ ناظرین، خزانہ و محصولات کی وزیر مملکت ڈاکٹر عائشہ غوث پاشا کہتی ہیں کہ سعودی عرب اور چین سے قرضے کی تجدید ہو گئی ہے۔ سیلاب کے بعد ریلیف کے لیے IMF سے بات چیت چل رہی ہے۔ APP سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے عائشہ غوث پاشا نے کہا کہ سیلاب کے بعد کی صورتحال اور ریلیف کے لیے IMF سے اعداد و شمار شیئر کیے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ فلڈ ری فائنینسنگ کے لیے حکمت عملی پر بھی غور جاری ہے۔ وزیر مملکت عائشہ غوث پاشا کا مزید کہنا تھا کہ چین اور سعودی عرب سے جس قرضے کی تجدید چاہتے تھے وہ ہو گیا ہے۔ سعودی عرب نے $3 ارب رول اوور کر دیے ہیں۔ چین نے ہماری رول اوور کی ضروریات کو نہ صرف پورا کیا بلکہ اسے وسعت دینے پر بھی آمادگی ظاہر کی ہے۔ بلا سود بینکاری نظام کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ سود سے پاک نظام حکومت کا عزم ہے اور ہم اس سمت میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں پچھلے کچھ سالوں سے اسلامک بینکنگ نے جو گروتھ دکھائی ہے دنیا میں کسی اور جگہ ایسی مثال نہیں ملتی۔ انہوں نے کہا کہ ایسا طریقہ کار نکال رہے ہیں کہ فائنینشل سٹرکچر میں کسی قسم کا تعطل نہ ہو۔ ناظرین، سپریم کورٹ نے عمران خان کے خلاف توہین عدالت کیس میں ان سے وزارت داخلہ کی طرف سے 25 مئی کے حوالے سے پیش کیے گئے مواد اور شواہد پر جواب طلب کر لیا ہے۔ 5 رکنی بینچ کے سربراہ چیف جسٹس امرتا بندیال نے کہا کہ عدالت توہین عدالت کے اختیار کے استعمال میں احتیاط کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ اسی طرح عدالت اس بارے میں بھی محتاط ہے کہ اس کے احکامات کی خلاف ورزی نہ ہو۔ انہوں نے کہا کہ معاملے میں اجرت کی ضرورت نہیں، تحمل سے کام لینا ہے تاکہ جذباتیت سوچنے کے عمل کو متاثر نہ کرے۔ سماعت کے دوران ایڈیشنل اٹارنی جنرل عامر رحمان نے عدالت سے استدعا کی کہ عمران خان کو لانگ مارچ پر امن رکھنے کی ہدایت کی جائے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ معاملہ عدالت میں ہے، توقع کی جاتی ہے کہ عمران خان قانون کی پاسداری کریں گے۔ وزارت داخلہ کے وکیل سلمان اسلم بٹ نے کہا کہ کال ڈیٹا ریکارڈ سے معلوم کیا جا سکتا ہے کہ 25 مئی کو کنٹینر پر ہوتے ہوئے عمران خان کا موبائل فون جیمرز کی وجہ سے کہاں بند تھا اور کہاں کام کر رہا تھا۔ یہ بھی معلوم ہو سکے گا کہ ان کا بابر اعوان سے رابطہ ہوا یا نہیں۔ انہوں نے کہا کہ 25 مئی کا عدالتی حکم سوشل میڈیا پر وائرل ہو چکا تھا۔ عدالتی حکم کے بعد عوام عمران خان کی تقریر سے واضح ہوتا ہے کہ انہیں عدالتی فیصلے سے آگاہ کیا گیا تھا۔ عدالت نے توہین عدالت کیس کی مزید سماعت آئندہ ہفتے کے لیے ملتوی کر دی۔ اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں پاکستان تحریک انصاف کو جلسے کی تاریخ اور وقت سے آگاہ کر کے انتظامیہ سے اجازت دینے کی ہدایت کی ہے۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے PTI اور مقامی تاجروں کی درخواستوں کو یکجا کر کے سماعت کی۔ ڈپٹی کمشنر SSP آپریشنز، ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد، ایڈیشنل اٹارنی جنرل اور PTI کے معاون وکیل عدالت میں پیش ہوئے۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے عدالت کو بتایا کہ PTI پٹیشنر کی 3 نومبر کی درخواست پہلے ہی غیر مؤثر ہو چکی ہے۔
چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ ہم نے صرف یہ ہدایت دینی ہے کہ انتظامیہ پی ٹی آئی پٹیشنر کی درخواست پر قانون کے مطابق فیصلہ کرے. ہائی کورٹ ڈپٹی کمشنر کی ذمہ داریاں نہیں سنبھال سکتی. چیف جسٹس نے پٹیشنر کے وکیل سے کہا کہ آپ نے انتظامیہ کو نئی درخواست دینی ہے. اگر مسئلہ حل نہ ہو تو نئی پٹیشن بھی دائر کر سکتے ہیں. عدالت خود سے کوئی مقام تجویز نہیں کر سکتی. یہ انتظامیہ کا کام ہے کہ وہ بتائے کہ ڈی چوک میں اجازت دینی ہے یا F9 پارک میں. چیف جسٹس نے کہا کہ عام شہریوں، پٹیشنرز اور تاجروں کے بھی حقوق ہیں جو متاثر نہیں ہونے چاہیے. پی ٹی آئی کے وکیل کی سماعت منگل تک ملتوی کرنے کی استدعا منظور کر لی گئی. ناظرین، پی ٹی آئی کے احتجاجی مارچ کے سلسلے میں گجرخان میں جی ٹی روڈ پر راستے بند کر دیے گئے ہیں جس سے لوگ سخت پریشان ہیں. گجرخان میں احتجاجی مارچ کے پیش نظر جنرل بس سٹینڈ کو سیل کر دیا گیا ہے. پبلک ٹرانسپورٹ بند ہونے سے مسافروں کو شدید پریشانی کا سامنا ہے. شہر کے مرکزی چوک کے ارد گرد تمام دکانیں، مارکیٹس اور ہوٹل بھی مقامی انتظامیہ نے بند کروا دیے ہیں. جی ٹی روڈ پر جلسہ گاہ سے مہلے کا سروس روڈ بھی بند کر دی گئی ہے. شہر کے اندر سے جی ٹی روڈ کی طرف آنے والی سڑکیں رکاوٹیں لگا کر بند کر دی گئی ہیں. پرائیویٹ سکولز نے جلسے جلوس کے باعث سے آج احتجاجاً چھٹی کا اعلان کیا تھا. پرائیویٹ سکولز ایسوسی ایشن کا کہنا تھا کہ ان حالات میں وہ بچوں کو خطرے میں نہیں ڈال سکتے. نیوز شو میں کچھ بات کریں گے ڈینگی صورتحال کے حوالے سے. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران پنجاب بھر سے ڈینگی کے 136 مریض رپورٹ ہوئے، جن میں سے لاہور سے 33، راولپنڈی سے 24 اور فیصل آباد سے 20 نئے مریض رپورٹ کیے گئے ہیں. اس سال اب تک ڈینگی سے جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 41 ہو چکی ہے. رواں سال اب تک پنجاب بھر میں ڈینگی کے مریضوں کی تعداد 17,874 ہو چکی ہے، جن میں 7,672 مریضوں کا تعلق لاہور سے ہے. جبکہ اس وقت پنجاب کے مختلف اسپتالوں کی بات کریں تو 749 مریض اور لاہور میں 371 ڈینگی کے مریض زیر علاج ہیں. ڈینگی صورتحال پریویل کر رہی ہے اور مزید کیسز بھی رپورٹ کیے جانے ہیں. اسلام آباد میں کیا صورتحال ہے، اسلام آباد سے ملحقہ علاقوں میں کیا صورتحال ہے؟ ڈاکٹر شفاعت صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، آپ ووکل پرسن ہیں ڈینگی کے حوالے سے پیمز. ڈاکٹر شفاعت صاحبہ بہت شکریہ. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحبہ، پنجاب میں تو ڈینگی کے 136 مریض رپورٹ ہوئے ہیں. اسلام آباد میں خاص طور پر پیمز کی اگر بات کی جائے تو پیمز پہ کافی پریشر ہوتا ہے ملحقہ علاقوں کا، خاص طور پر جو مضافاتی علاقے ہیں وہاں سے. تو کیا صورتحال ہے ڈینگی کی اس وقت پیمز میں؟ جی تھینک یو سو مچ فار ٹیکنگ می آن بورڈ. ایکچولی تھوڑا سا خوشائن بات یہ ہے، یہ جو سردی کی لہر آئی ہے یہ جنرلی فیور نہیں کرتی ہے ماسکیٹو کی گروتھ کو نا، جو ڈینگی کا ماسکیٹو ہے. تو اس لیے ہم نومبر کے منتھ میں اسپیشلی آفٹر دا سیکنڈ ویک آف نومبر ہم سگنیفیکنٹ ڈکلائن دیکھ رہے ہیں، یعنی کمی دیکھ رہے ہیں ڈینگی کی کیسز میں. لیکن اوور آل جو سچویشن دیکھی جائے تو یس ڈینگی از دیئر. اور جہاں تک پمس کا تعلق ہے، جو ہمارے پیک منتھس ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں سپٹمبر اور اکتوبر، اور اس میں پمس ہاسپٹل میں اور اسلام آباد کے جنرلی تمام ہاسپٹلس نے میکسیمم برڈن جو ہے وہ ڈینگی کا جو ہے وہ اس کو ٹیک اپ کیا ہے اور پیشنٹس کو ٹریٹ کیا ہے. 5,000 سے زیادہ کیسز جو ہیں وہ اسلام آباد سے رپورٹ ہوئے ہیں. یہ میرے خیال میں تقریباً 5,500 تک کی فگر جائے گی. اس وقت 5,300 سم تھنگ کچھ کیسز ہیں. ہمارے پاس جو کیسز جو ہمارے ایز پر ایز پمس از کنسرن، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ جو ہے ریجن کا سب سے بڑا پبلک سیکٹر ہاسپٹل ہے، تو ہمارے پاس ہم نے 4 وارڈ جو ہیں جو وہ ڈیزگنیٹ کیے تھے ڈینگی کے پیشنٹس کے. ہمارے پاس پیک منتھس میں جو نمبر آف پیشنٹس ایڈمٹ ہوتے رہے ہیں، ہمارے پاس ایک دن میں 112 اور 116 تک بھی کیسز جو ہیں وہ ایک دن میں ہمارے پاس جو ہیں وہ ڈیزیز برڈن رہا ہے. ایڈمیشن جو پیک منتھس میں ہمارے پاس گیا ہے وہ اراؤنڈ جو ہے 30 اور 35 کیسز جو ہے ایک دن کے اندر نئے ایڈمیشنز جو ہیں وہ ریکارڈ کیے گئے ہیں. ایز فار ایز ڈیزیز برڈن اوور آل کنسرن، تو ہمارے او پی ڈی میں تقریباً ایک دن کے میں جو ہے تقریباً 1,500 کے قریب ڈینگی کے پیشنٹس نے وزٹ کیا ہے. یہ میں نے پیک منتھس کی آپ کو بات بتائی ہے جو کہ سپٹمبر اور اکتوبر ہے. لیکن اب سیکنڈ ویک آف نومبر کے بعد چونکہ جنرلی یہ جو ماسکیٹو کی گروتھ ہے اس ٹیمپریچر میں اتنی اچھی نہیں ہوتی،
لیکن اس کا جو امپیکٹ آتا ہے وہ تقریباً 2 ہفتوں کے بعد آتا ہے. تو سیکنڈ ویک آف نومبر کے بعد ہم لوگوں نے سگنیفیکنٹ ڈکلائن دیکھا ہے نمبر آف کیسز میں. اگر میں آج کی آپ سے بات کروں تو ہمارے پاس 24 کیسز جو ہیں وہ پمس کے اندر اس وقت ٹوٹل جو ہے وہ ایڈمٹ ہے. اگر اس کو کمپیئر کیا ڈاکٹر صاحبہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پنجاب بھر میں ڈینگی کے خاصے مریض رپورٹ ہو رہے ہیں. جس طرح سے ابھی آپ سے بھی ہم بات کر رہے تھے اس حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ کیونکہ ظاہر اس دفعہ جو ہے وہ سیلاب اور بارش کی صورتحال اس طرح کی رہی ہے کہ اس کی وجہ سے اس مچھر کی جو پرورش ہے یا جو اس کی پیدائش ہے بہت زیادہ ہوئی ہے. کیا یہ بھی ریزن ہے کہ اتنے زیادہ کیسز ہم دیکھ رہے ہیں پنجاب بھر میں؟ جی بالکل جی بالکل. یہ جو اس دفعہ جو ہماری جو ایک کلائمیٹ چینج کی سچویشن آئی ہے نا جو فلڈس کی اس کا ڈائریکٹلی لنک ہے اس کے ساتھ. کیونکہ ہمارا جو ہے ملک کا جو 2/3 سے بھی زیادہ حصہ جو ہے دیٹ واز ہائیلی افیکٹڈ بائی دا فلڈس. اور آپ کو پتہ ہے کہ اس کی گروتھ ڈائریکٹلی لنک کرتی ہے پانی کے ساتھ. تو یہ بہت بڑا امپورٹنٹ ایک ریزن ہے. اور یہ بھی ویری کرتا ہے جیسے فار ایگزامپل ابھی بہت سارے ایسے ایریاز ہیں جہاں پہ پراپر سردی نہیں آئی ہے تو ڈیفینیٹلی وہاں پہ ابھی بھی جو ہے وہ ڈینگی کے بہت زیادہ کیسز جو ہے وہ رپورٹ ہو رہے ہیں. فار ایگزامپل سندھ میں اور پنجاب کے کچھ حصوں میں ابھی بھی بہت زیادہ ڈینگی کے کیسز جو ہے وہ رپورٹ ہو رہے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک معمول کی بات ہے ڈینگی کا کیس رپورٹ ہوتا ہے کسی شخص کو ڈینگی بخار ہوتا ہے اب ہم دیکھتے ہیں اس کے بعد اس کی ریکوری میں کافی زیادہ وقت لگ جاتا ہے. ایسی کون سی خوراک ہے ایسی کون سی ادویات ہیں یا پھر ایسی کون سی ورزش ہے جو اس کو ہیلپ آؤٹ کر سکتی ہے اس فیور سے نکلنے کے بعد ریکوری میں اور ایک نارمل زندگی گزارنے میں؟ جی آپ نے بڑا اچھا سوال کیا ہے. جنرلی جتنی بھی اس طرح کے انفیکشنز ہیں جو لوگ امیونو کمپرومائزڈ ہوتے ہیں یا جن کی قوت مدافعت کم ہوتے ہیں ان کو بیماری کی شدت زیادہ ہوتی ہے. تو ایسا ڈائریکٹلی کوئی ایسی خوراک نہیں ہے جس سے کہ ہم کہیں کہ جو یہ لے گا اس کو ڈینگی نہیں ہوگا. لیکن ڈیفینیٹلی فار ایگزامپل کھانوں میں سبزیوں اور پھلوں کا استعمال اچھا رکھیں, پانی کا استعمال اچھا رکھیں. اور ڈینگی کے لیے اسپیشلی یہ کہ ایسے مریض جن کو پہلے سے کوئی بیماریاں ہیں فار ایگزامپل شوگر ہے, بلڈ پریشر ہے, گردوں کی بیماریوں کے جو ہیں وہ مریض ہیں, دل کی بیماریوں کی یا جن کو سانس کے پہلے سے مسئلے مسائل ہیں, یہ وہ تمام لوگ ہیں جن کو بیماری اور ان بیماری کی وجہ سے جو دوائیاں لیتے ہیں دونوں کی وجہ سے جو ہے ان کی قوت مدافعت کم ہو سکتی ہے. ایسے لوگ جن کو خون کی کمی پہلے سے موجود ہے جس سے اپلاسٹک انیمیا کے پیشنٹس ہیں یا ایسے لوگ جن کو خدا نخواستہ کسی قسم کے کینسرز کے مبتلا ہیں, ایسے لوگوں کو اگر ڈینگی ہوتا ہے تو یہ عام یا جو نارمل لوگ ہیں ان سے ڈینگی کی شدت زیادہ ہوتی ہے. تو یہ اپنے آپ کو فلی کور کر کے رکھیں اور ماسکیٹو ریپلنٹس جو ہیں جیسے موسکل وغیرہ اس کا پراپر استعمال کریں. اور اس کے علاوہ یہ کہ اگر گھروں میں ان کے اسپیشلی جو ہے کوئی ڈینگی کا پیشنٹ ہے تو اس کی بھی جو ہے اسپیشلی جو ہے کیئر کی جائے تاکہ کوئی ماسکیٹو اس کو بائٹ کر کے دوسرے لوگوں کو بائٹ نہ کرے. گھروں میں پراپر اسپریز وغیرہ کیے اور پانی جو ہے وہ کورڈ کر کے رکھا جائے. اور جن ایریاز میں پانی رکا ہوا ہے ان کو اس کو یعنی نکالنے کا کلیئر کرنے کا پراپر انتظام کیا جائے. اچھا ڈاکٹر صاحبہ جب ہم ڈینگی کی بات کرتے ہیں تو کیا ڈینگی کے بھی ویریئنٹس ہوتے ہیں؟ کیونکہ ہم نے دیکھا جس طرح کرونا آیا تو اس کے بھی ویریئنٹس تھے جو آتے گئے ساتھ ساتھ, تو کیا اس کے بھی ویریئنٹس ہوتے ہیں؟ ڈینگی کے 4 ٹائپس ہیں. اس کے جو ڈینگی وائرس ہے جسے ہم ڈین 1, ڈین 2, 3 and 4 کہتے ہیں. یہ بھی آپ نے بڑی اچھی ایک بات کی کہ ایسے مریض جن کو پہلے ڈینگی ہو چکا ہوا ہے بھلی وہ پہلے نارمل ہی کیوں نہ ہو, ایک تو گروپ میں نے وہ بتایا نا جو ہائی رسک گروپ ہے جن کو پہلے سے اور بیماریاں بھی ہیں, لیکن اگر کسی کو پہلے ڈینگی ہو چکا ہے اور دوبارہ ڈینگی ہوتا ہے اس کو تو ڈیفینیٹلی اس کی شدت پہلے سے زیادہ جو ہے وہ کنسیڈر کی جاتی ہے اور اس کو زیادہ کیئرفلی ہاسپٹل میں جو ہے نا اپنا فالو اپ اور اپنی ٹریٹمنٹ لینے کی ضرورت ہے. جی بہت بہت شکریہ ڈاکٹر شفاعت صاحبہ, آپ فوکل پرسن پیم سے ڈینگی کے حوالے سے بات کر رہی تھی پاکستان ٹیلی ویژن نیوز میں نیوز 286 میں. آپ کا بہت بہت شکریہ. بالکل ٹھیک. اور اب کچھ آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ انسانی دماغ جو ہے وہ رضوان وہ کس قدر زرخیز ہوتا ہے اور جب وہ سوچنے میں کچھ کرنے پر آ جائے تو وہ ونڈرز کر سکتا ہے. جس طرح سے سعودی عرب کے ایک زرعی انجینئر کے ہم آپ کو بات بتانے لگے ہیں کہ مکہ کے صحرا میں چاول اگا کر اس شخص نے سب کو حیران کر دیا کیونکہ یہ پوری دنیا میں اپنی نوعیت کا پہلا کامیاب تجربہ ہے جو اس نے کیا. العربیہ نیٹ کے مطابق چاول کی کاشت اور جدید کاشتکاری کے ماہر انجینئر یوسف عبد الرحمان بندکجی کا کہنا ہے کہ انہیں 2 برس قبل جدہ میں کاشتکاری کا خیال آیا اور وزارت زراعت اور پانی کی نگرانی میں بحیرہ احمر سے متصل زرعی فارم میں سمندر کے پانی سے آبپاشی کی. یوسف عبد الرحمان نے کہا کہ خشک علاقوں میں چاول کی کاشت کا تجربہ دنیا بھر میں اپنی نوعیت کا یہ پہلا معاملہ ہے. ماحول دوست نامیاتی مواد اور مہینے میں 5 بار آبپاشی سے مکہ کے صحرا میں چاول کی کاشت کی گئی. اس کے ساتھ ایک اور تجربہ یہ کیا جا رہا ہے کہ 5 سال تک فصل حاصل کی جاتی رہے.
انہوں نے بتایا کہ وزارت زراعت کے ماتحت ریسرچ سینٹر کی مشینوں نے منفرد نامیاتی مواد اور تجربے پر درآمد کی منظوری دی تھی، جس کے بعد صحرا میں چاول کی کاشت کا سلسلہ شروع ہوا۔ سعودی ماہر کے مطابق وہ روزانہ 12 گھنٹے چاول فارم کو دیتے ہیں۔ 2 ہیکٹر کے رقبے پر 2 فارم قائم کیے گئے ہیں۔ کچھ حصہ ایسا ہے جس میں آبپاشی یا پودوں کے حوالے سے تجربات کیے جاتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ چاول کی کاشت بظاہر گندم جیسی ہوتی ہے، لیکن دونوں کا سسٹم اور خصوصیات ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ یوسف نے یہ بھی بتایا کہ ان کے زرعی فارم میں 3 قسم کے چاولوں کی کاشت ہو رہی ہے: سفید چاول، حسا کا سرخ چاول اور انڈونیشیا کا سیاہ چاول۔ بدکچی کا یہ بھی کہنا تھا کہ آئندہ چند ماہ میں وہ مکہ کے مضافات میں سری لنکن چائے کی کاشت کا تجربہ بھی کریں گے۔ ٹویٹر پر کافی ساری تبدیلیاں آ رہی ہیں اور سب لوگ اس کو ڈسکس بھی کر رہے ہیں۔ ارب پتی امریکی شخصیت ایلن ماسک نے جب سے ٹویٹر خریدا ہے تو لگتا تھا کہ یہ مصروف سوشل میڈیا پلیٹ فارم اب بڑی تبدیلی کے عمل سے گزرے گا۔ کسی نے نہیں یہ سوچا تھا کہ نوبت جہاں تک پہنچ جائے گی، خود ایلن ماسک ہی ٹویٹر کی قبر کی تصاویر شیئر کرنے لگیں گے۔ اس وقت پاکستان سمیت دنیا بھر میں ریسٹ ان پیس ٹویٹر ہیش ٹیگ ٹرینڈ کر رہا ہے، جس کی وجہ ٹویٹر کی جانب سے ملازمین کے نام وہ اہم پیغام ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ کمپنی کے تمام دفاتر کو 21 نومبر تک بند کیا جا رہا ہے۔ اس فیصلے کی کوئی وجہ نہیں بتائی گئی، تاہم اس سے قبل یہ رپورٹ سامنے آئی تھی کہ ٹویٹر کے نئے مالک ایلان مسک کی جانب سے زیادہ گھنٹے کام کرنے کی شرط پر ملازمین کی ایک بڑی تعداد نوکری چھوڑ رہی ہے۔ اس سے پہلے مسک نے کمپنی کے آدھے ملازمین کو یہ کہتے ہوئے خود برطرف کر دیا تھا کہ ان کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا، کیونکہ ٹویٹر کو روزانہ $4 ملین سے زیادہ کا نقصان ہو رہا ہے۔ 2006 میں بننے والی ٹویٹر سوشل میڈیا سائٹ، جسے 2013 میں انٹرنیٹ کا SMS قرار دیا گیا تھا، کو دنیا بھر میں کروڑوں لوگ استعمال کرتے ہیں۔ رواں سال ایلان مسک نے $44 ارب کے عوض ٹویٹر کو خرید لیا تھا۔ ایلان مسک کے کنٹرول سنبھالنے سے قبل ٹویٹر کے ملازمین کی تعداد تقریباً 7,500 تھی۔ اس کے علاوہ کمپنی نے کئی کانٹریکٹ پر بھی ملازمین رکھے تھے، جن کی اکثریت کو اب نکال دیا گیا ہے۔ ٹویٹر صارفین اس پریشان کن صورتحال میں بھی دلچسپ تبصرے کر رہے ہیں۔ ایک صارف نے لکھا کہ ٹویٹر ٹائٹینک جیسی صورتحال کا شکار ہے، اس کا انجن بند ہو چکا ہے لیکن بجلی ابھی باقی ہے۔ کچھ کشتیاں پانی میں اتاری جا چکی ہیں، تھوڑی ہی دیر میں یہ پریشانی بھگدڑ میں بدل جائے گی۔ صبح کے وقت تک ٹائٹینک ڈوب چکا تھا۔ پاکستان میں کئی صارفین نے اس موقع کو مزاح کے انداز سے بھی دیکھا۔ ایک پاکستانی صارف نے کہا کہ اگر کل ہم یہاں نہ ملیں تو جیسے میری دادی کہتی ہیں، کہا سنا معاف۔ کچھ بات کرتے ہیں لاہور کے الحمرا ہال میں 4 روزہ بین الاقوامی اسلامک آرٹ فیسٹیول شروع ہو گیا ہے۔ تفصیل بتائیں گی ورد تسلیم۔ اسلامی فنون اپنی روایات، ثقافت، تمدن اور ورثے میں دنیا بھر میں منفرد مقام رکھتے ہیں۔ اسلامی خطاطی کے اچھوتے انداز ہوں یا صوفیانہ کلام، ظروف اور در و دیوار پر دلکش نقش و نگاری ہو یا سماجی رہن سہن، اسلامی آرٹ فنون لطیفہ کے ہر صنف کا احاطہ کیے ہوئے ہے۔ لاہور میں جاری 4 روزہ فیسٹیول کا مقصد اسلامی آرٹ کو فروغ دینا اور نئی نسل کو اس سے روح شناس کروانا ہے۔ یمن سے، ترکی سے، ایران سے اور کافی آرٹسٹ آئے ہیں جن کا بہت اچھا کام ڈسپلے ہوا ہے۔ انہوں نے اپنی ثقافت کو شو کیا ہے ڈفرینٹ چیزوں کے ساتھ، اپنی پوٹری کے ساتھ، اپنی کیلیگرافیز کے ساتھ۔ بہت خوبصورت، ماشاءاللہ بہت اچھا سب کا کام ہے، دوسرے آرٹسٹ کا اور ہمارے پاکستانی آرٹسٹ کا۔ اسلامک آرٹ کو پروموٹ کریں، کیلیگرافی کو اور باقی ڈفرینٹ ایسپیکٹس جو اسلام کے ہیں ان کو ہائی لائٹ کریں، یہ بہت زبردست کنٹریبیوشن ہے۔ فیسٹیول کے پہلے روز اسلامی کانفرنس میں دنیا بھر کے دانشوروں نے شرکت کی اور اسلامی تعلیمات پر روشنی ڈالی۔ اس موقع پر اسلامی خطاطی کی نمائش نے ہر ایک کو اپنی طرف متوجہ کیا، جس میں ملکی آرٹسٹ کے ساتھ ساتھ ترکیہ، ایران، مصر، سعودی عرب اور دیگر مسلم ممالک کے مصوروں کے فن پارے بھی رکھے گئے تھے۔ شاہی خطاط تھے، ان کا کام بھی ہے۔ 10th سینچری کا قرآن ہے جو عباسید پیریڈ کا ہے اور یاقوت المستسمی کے ہاتھ کا لکھا ہوا ہے۔ تو اس طرح کے اور بہت نادر و نایاب فن پارے اس میں آپ کو دیکھنے کو ملیں گے۔ اس طرح کے فیسٹیول سے اس کو نئی نسل تک پہنچانے میں فائدہ ہوگا۔ فیسٹیول کے پہلے روز صوفیانہ کلام بھی پیش کیا گیا، جسے حاضرین نے بے حد سراہا۔ اسلامک آرٹ اپنے اندر فن و ثقافت، معاشرت اور فنون کی الگ پہچان رکھتا ہے۔ وردہ سلیم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔
اور ضرور جائیے گا اگر آپ کو موقع ملتا ہے المرا ہال میں 4 روزہ بین الاقوامی اسلامک آرٹ فیسٹیول جاری ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خوش رہے گا۔ گزشتہ 24 گھنٹے کی اگر بات کریں تو اس دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک جبکہ شمالی علاقوں میں سرد رہا۔ آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت لیب -10، کردو -5، کالام -4، ہنزا، سٹور، کلات -3، اننت ناگ، کوپس -2، شوپیاں، پلوامہ، پگروٹ میں -1 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔